बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुश्ताक आफ्ताब, आप यूट्यूब और फेसबुक पेज पे देखते हो। हकीकत तो यह है, बहरहाल अभी तक ईरान अमेरिका का जंग जारी है। आबनाई हुर्मुज़ बंदरगाह के इर्द गिर्द अमेरिका के जहाज़ों और युद्धपोत बराबर नज़र रखे हुए हैं और ईरान भी अपना तसल्लुत बरकरार रखा हुआ है, जिसकी बदौलत ईरान कोई तेल का कारोबार अभी नहीं कर रहा है। गर्चा ईरान ज़बान से बड़ी बड़ी धमकियां दे रहा है, लेकिन हकीकत यही है कि अमेरिका ने ईरान को बेइंतहा नुकसान से दो चार किया है और कर रहा है। इस वक्त ईरान को इस दौर से गुजरना पड़ता है जहां पर ईरानी अवाम को एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता है। खाना क्या, करोड़ों लोग ऐसे भी हैं जो चाय भी नहीं पी सकते हैं। आप अंदाज़ा कर सकते हो, वो 10 किलो राशन का एक बैग ईरानी 3 करोड़ रुपए में मिलता है। और हालात यहाँ तक आन पहुँचे हैं, लोग दुकानों से रात के वक्त खाने पीने का सामान चोरी करते हैं। इस वक्त ईरान में भूख और अफलास के सिवा कुछ भी नहीं है। इस हद तक ईरान कमज़ोर हो गया है, लेकिन ज़बान से न जाने क्या क्या नहीं उगलता है हर तरफ, और हर कोई अमेरिका को कमज़ोर दिखाने की कोशिश में मसरूफ़ है। लेकिन ये बात मनगढ़ंत और बिल्कुल गलत है। अगर वाकई अमेरिका इतना कमज़ोर हो चुका होता तो रूस इन 6 महीनों में यूक्रेन से जंग जीत न लेता। अमेरिका की कमज़ोरी आप लोगों को इस बात से साफ दिखाई देगा। ईरान की जंग के लिए पहले इन्होंने 33 अरब बिलियन डॉलर मुशख्खस रखे हैं और वो ख़त्म हो गए हैं, और अब 65 अरब डॉलर्स फिर रखे गए हैं इस जंग के लिए। इससे साफ पता चलता है कि अमेरिका कितना कमज़ोर और कितना गरीब हो चुका है। अमेरिका के सामने अभी भी चीन, रूस जैसे ममालिक भी आने से डरते हैं। ऐसे में ईरान कौन सी बड़ी हस्ती, कौन सी बड़ी सल्तनत जिसको ऐसे हशर तक अमेरिका के ने पहुंचाया, जहां पर अवाम को एक वक्त की रोटी भी अब नसीब नहीं होती है। जज्बात ताकत के सामने कब ठहरते हैं और बगैर ताकत दुआएं कब असर कर रहे हैं। हमें आदत है, हम जज्बात से हर एक काम को अंजाम देते हैं जो कतई तौर पर जायज़ नहीं है। बगैर हथियार, बगैर टेक्नोलॉजी कब तक ईरान अमेरिका जैसे पहाड़ के सामने टिक सकेगा। आपको याद होगा, पहल ईरान एक दिन में 50, 100 और 100 से भी ज़्यादा मिसाइल दाग रहा था, लेकिन आज धीरे धीरे 2 या 3 मिसाइल बड़ी मुश्किल से मार देता है। क्या ये अमेरिका को मालूम नहीं है क्या ईरान कितना कमज़ोर हो गया है? कौन सी चीज़ इस वक्त ईरान में बरकरार और खड़ा है? हर एक चीज़ को अमेरिका ने तितर बितर किया है। 100 से ज़्यादा ईरानी क़यादत को मार डाला गया, जो उन्होंने खुद इसराइल के भेंट चढ़ा दी, और जो अभी तक मौजूद है 2-4 अफराद, वो पाकिस्तान की बदौलत और बात करने की वजह से मौजूद है, वरना उनको भी कब का ईरान ने मार डाला होगा। पिछले 20-25 दिनों से लगातार दिन और रात अमेरिका, इसराइल और बरतानिया में खौफनाक हथियार जमा कर रहा है, जिसमें इंतहाई जदीद तरीन जहाज़, मिसाइल, साजो सामान और जदीद तरीन मिसाइल मौजूद है। वो किस वजह से जमा कर रहा है? और हम कहते हैं कि अमेरिका को सामान ख़त्म हो गया है, लेकिन ये धोखा है। ये बात भी खुद अमेरिका कहलवाता है ताकि ईरान खुशफहमी में रहे। आने वाला वक्त ईरान के लिए इंतहाई मुश्किल और कठिन होगा। अमेरिका ऐसा कारी ज़रब और आखिरी वार करने की तैयारी कर है, इसी वजह से इसराइल खामोश बैठा है। वक्त खुद फैसला करेगा कि कौन कितना पानी में है। ईरान को चीन, रूस का भी काफ़ी मदद था, लेकिन ईरान की हटदर्मी देखकर इन दोनों मुल्कों ने अपना अपना रास्ता अख्तियार कर लिया। पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब
کیوں اسی وقت اتحاد بنانے پر مجبور ہو گئے؟ شاید ان کو یہ پتہ چل گیا کہ امریکہ ایران کو نہیں چھوڑے گا۔ امریکہ اور اسرائیل ایران پر قہر برسانے والے ہیں تاکہ اس کے بعد ترکی اور پاکستان پر کوئی آنچ نہ آئے۔ ایران کے بعد یقیناً پاکستان اور ترکی کی بھاری، جس کو پاکستان اور ترکی نے ناکام بنا دیا ہے۔ اب اگر ایران ختم بھی ہو جائے گا لیکن ان دو پاکستان، ترکی اور سعودی عربیہ پر کوئی آنچ آنے والا نہیں ہے، کیونکہ ان دونوں ملکوں کو امریکہ، اسرائیل، برطانیہ، فرانس وغیرہ وغیرہ کے لیے تیل اور پیسے چاہیے۔ اس کے لیے سعودی عرب تیار ہے، باقی طاقت پاکستان اور ترکی کے پاس موجود ہے۔ اس کے سامنے دنیا کا کوئی بھی بڑا ملک ٹک نہ سکے گا ان دونوں ملکوں کے سامنے۔ اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایران کی پراکسی عراق، شام، یمن، لبنان، افغانستان میں بڑے زوروں پر تھی۔ آج وہ سکڑ کر صرف یمن اور لبنان میں بھی پوری طرح سے موجود نہیں ہے۔ لبنانی حزب اللہ اب برائے نام کے پراکسی ہے، اس کے تمام زور قریب ختم ہو گئے ہیں۔ اب صرف حوثی یمن میں ہیں، وہ سامنے سے لڑنے والے نہیں ہیں بلکہ پیچھے سے وار کرتے ہیں۔ ان کی تعداد بھی اب بہت کم رہ گئی ہے۔ بہت جلد ان کو بھی راستے سے ہٹائے جائیں گے یا وہ یمن سے بھاگ جائیں گے، کیونکہ یہ سب پراکسی اس وجہ سے طاقتور تھے کیونکہ ان کو ایران رقومات اور کافی تعداد میں گولہ بارود دیتا تھا، جو سارا اب بند ہو گیا۔ انہی پراکسی علاقوں سے ایران نشیلی ادویات، بھنگ، افیون، تمام نشیلی چیزیں جا کر امریکہ، فرانس، جرمنی وغیرہ ملکوں میں بیچ دیتا اور اربوں ڈالرز کماتا تھا۔ یہ سب بند ہو گیا۔ اب ایران کو ہر طرف سے امریکہ نے نقصان سے دوچار کیا ہے، جس کی وجہ سے ملک میں بے انتہائی اور خوفناک غریبی آئی ہے، جو ایران کا عوام بڑی مشکل سے نبھا رہا ہے، انتہائی مشکل سے نبھا رہا ہے۔ لیکن اس کے بعد بھی ابھی تک ایرانی تکبر یا اس کا بل نہ جلا۔ ایرانی قیادت یہ سب مانتی ہے لیکن پاسداران نہیں مانتا، یہاں تک کہ اپنی 90% قیادت کو ایرانی غداروں نے اسرائیل کی بھینٹ چڑھا دی۔ حسرت اور عبرت کا مقام یہ ہے کہ ایرانی پارلیمنٹ میں ابھی بھی 40% یہودی پارلیمنٹرین ہے۔ اصفہان اور ایک دوسرے علاقہ میں دونوں یہودیوں سے بھرا پڑا ہوا ہے۔ کیا ایسا ملک ترقی کر پائے گا؟ کیا ایسے ملک میں غدار نہ ہوں گے؟ ان پر اپنے ملک کا اور اس پر اپنے ملک کا نام اسلامی جمہوریہ ایران ہے، یہ سب جھوٹ ہے۔ اسی وجہ سے ان کی نافرمانی، ایران کی نافرمانی، ان کی ہٹ درمی دیکھ کر سعودی عرب، پاکستان اور ترکی نے نیا اتحاد بنایا ہے۔ اس میں اور بہت سارے ملک شامل ہونے ہیں اور ان کی اس میں شاید میرے خیال میں ابھی چین پیچھے سے اور روس بھی آئے گا۔ تو اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ پاکستان اور دیگر ترکی اور سعودی عرب نے دیکھ لیا ہے کہ ایران ہٹ درمی سے کام لیتا ہے، نصیحت نہیں مانتا ہے، اس لیے ان کو بھی سمجھ میں آ گیا کہ امریکہ اس کو چھوڑنے والا نہیں ہے، لہٰذا انہوں نے ایسا اتحاد بنایا ہے کل اسرائیل ان پر حملہ نہیں کر پائے گا۔ اور اس اتحاد کی وجہ سے صرف امریکہ، اسرائیل ہی نہیں بلکہ پوری دنیا اس وقت لرز اٹھی ہے، کیونکہ پاکستان وہ اس وقت اس
طاقت سے ابھر رہا ہے اور ابھر گیا ہے کہ کوئی دنیا کا طاقت اس کے سامنے نہیں ٹک سکے گا. جہاں تک میرا خیال ہے روس اور چین بھی اس کے سامنے ٹک نہیں سکے گا. اور اس پر ترکی جو کافی بہادر اور جنگجو کو مانا جاتا ہے، اس کے پاس بہت ساری ٹیکنالوجی ہے. جب یہ تینوں، ایک کے پاس ٹیکنالوجی طاقت، دوسرے کے پاس ایٹم بم اور فوجی طاقت، فضائی طاقت، اور تیسرے کے پاس پیسے تیل، دنیا کا کوئی ملک ان کے سامنے ٹک نہیں سکے گا. اور بیچ میں ایران ہی پھنس جائے گا اگر وہ نصیحت نہیں مانے گا. میرے خیال میں اب بہت دیر ہو گیا نصیحت کے لیے. تو اگر ابھی بھی موقع ہے ایران کو کہ اگر نصیحت مانے تو ابھی بھی ایران بچ پائے گا، ورنہ ایران کی خیر نہیں، ایران میرے خیال میں بچ نہیں پائے گا. مشتاق آفتاب کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.